بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين، أما بعد. درس نمبر 209، آج کے سبق کا عنوان ہے استعارہ اصلیہ اور استعارہ طبعیہ کی بحث. حقیقت اور مجاز کی بحث چل رہی تھی، اور حقیقت اور مجاز سے متعلق جو مسائل ہے علامہ صدر الشریعہ رحمۃ اللہ ذکر کر رہے ہیں. آج کے سبق میں ایک بحث ہے جس کا تعلق کسی نہ کسی طرح مجاز سے ہے، تو اس لیے اس کا ذکر کر رہے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ استعارہ کی دو قسمیں، ایک استعارہ اصلیہ اور ایک استعارہ طبعیہ. تو اس کے بارے میں علامہ صدر الشریعہ رحمۃ اللہ علیہ بیان فرماتے ہیں. فرماتے ہیں: فصل، وقد تجري الاستعارة الطبيعية في الحروف. ذكر علماء البيان أن الاستعارة على قسمين: استعارة أصلية وهي في أسماء الأجناس، واستعارة طبيعية وهي في المشتقات والحروف. وإنما قالوا هي طبيعية لأن الاستعارة في المشتقات لا تقع إلا بطبيعة وقوعها في المشتق منه، كما تقول: الحال ناطقة أي دالة. فاستعيرت الناطقة للدلالة بتبعية استعارة النطق للدلالة، وكذا الاستعارة في الحروف. فصل، كبھی استعارة تبعية حروف میں جاری ہوتا ہے. علماء بیان نے یہ بات ذکر کی ہے کہ استعارة دو قسم پر ہے، ایک استعارة اصلیہ اور وہ اسماء اجناس میں ہوتا ہے، اور ایک استعارة تبعية اور وہ مشتقات اور حروف میں ہوتا ہے. اور علماء کرام نے اس کو طبعیہ اس لیے کہا ہے کیونکہ استعارہ مشتقات میں واقع نہیں ہوتا مگر مشتق منہ میں واقع ہونے کے اتباع میں، جیسے کہ تو کہے گا الحال ناطقتن یعنی دالتن، تو اس میں ناطقہ کو استعارہ لیا گیا ہے دلالت سے، کیونکہ نطق دلالت سے مستعار ہے، اور اسی طرح حروف میں بھی استعارہ ہوتا ہے. پیچھے کئی جگہ یہ بحث ہوئی تھی کہ استعارہ، علماء بیان یہ کہتے ہیں کہ اصل استعارہ اس کو کہتے جو اسماء اجناس میں ہوں، اور جو مشتقات میں استعارہ ہوتا ہے اس میں استعارہ نہیں ہوتا، بلکہ اس میں استعارہ جو ہوتا ہے اس کو استعارہ طبعیہ کہتے ہیں. اور اسی طرح حروف میں بھی استعارہ ہوتا ہے، اور اس میں مثلاً ہم دیکھیں حروف جارہ ہے، تو اس میں با الگ چیز کے لیے وضع ہے اور لام الگ چیز کے لیے وضع ہے، لیکن کبھی ایک کو دوسرے سے مستعار بنایا جاتا ہے. تو آج جو سبق ہے اس میں اصل مقصد یہ بات ہے کہ کبھی حروف کو ایک دوسرے کے لیے بھی مستعار لیا جاتا ہے، اور ان کو طبعیہ اس وجہ سے کہتے ہیں کیونکہ دراصل جو مشتقات ہوتے ہیں اس میں جو استعارہ ہوتا ہے اس میں وہ پہلے ہم مشتق منہوں میں استعارہ لیتے ہیں، اور اس کے نتیجے میں پھر مشتقات میں جو مشتق ہوتا ہے اس میں بھی استعارہ آ جاتا ہے. یہ مثال پیچھے بھی گزر چکی ہے. مثال یہ ہے: الحال ناطقتن، حال یہ بولتی ہے، یعنی حال یہ کہتی ہے، صورتحال یہ بیان کرتی ہے، یہ ہم کہتے ہیں، جبکہ جو نطق کا لفظ ہے یہ حال کے لیے استعمال نہیں کیا جا سکتا، لیکن مجازن اور استعارتن یہ اس معنی میں اس لیے استعمال کیا جاتا ہے کہ دراصل ہمیں الحال و دالتن کا لفظ استعمال کرنا چاہیے کہ صورتحال دلالت کرتی ہے، لیکن نطق جو ہے اس کو ہم نے دلالت سے مستعار لے لیا. تو ناطقہ کو دالہ سے استعارہ لیا، پہلے دلالت سے نطق کو مستعار لیا تھا، اور اس کے نتیجے میں پھر جو اس میں فاعل ہے اس میں بھی استعارہ ہم نے لے لیا. اسی طرح حروف میں بھی استعارہ ہوتا ہے. آگے فرماتے ہیں: فَإِنَّ الْاِسْتِعَارَةَ تَقَوْ أَوَّلًا فِي مُتَعَلَّقِ مَعْنَى الْحَرْفِ ثُمَّ فِيهِ اَيْ فِي الْحَرْفِ كَلَّامِ مَثَلًا فَيُسْتَعَارُ أَوَّلًا التَّعْلِيلِ لِلتَّعْقِيبِ فَإِنَّ التَّعْقِيبَ لَازِمٌ لِلتَّعْلِيلِ فَإِنَّ الْمَعْلُولَ يَكُونَ عَقِيبَ الْعِلَّةِ فَيُرَادُ بِالتَّعْلِيلِ التَّعْقِيبِ
وهو أعم من أن يكون تعقيب العلة المعلولة أو غيره. ثم بواسطة هاي بواسطة استعارة التعليل للتعقيب يستعار اللام له للتعقيب نهو لدو للموت وابن للخراب. لما كان الموت عقيب الولادة جعل كأن الولادة علة للموت فاستعمل لام التعليل وأريد أن الموت واقع بعد الولادة قطعا بلا تخلف وقوع المعلول عقيب العلة، وهذا بناء على أن اللام تدخل في العلة الغائية وهي الغرض، ولا شك أنه معلول للعلة الفاعلية، فعلم أن اللام الداخلة في الغرض داخلة حقيقة على المعلول. كہتے ہیں کہ استعارہ اولا پیچھے بتایا تھا کہ اسی طرح استعارہ حروف میں ہوتا ہے، کیونکہ استعارہ اولا حرف کے معنی کے متعلق میں واقع ہوتا ہے پھر حرف میں استعارہ ہوتا ہے. جیسے کہ مثلا لفظ لام ہے، اس کو اولا تعلیل کو تعقیب کے لیے مستعار لیا جاتا ہے، پھر اس کے واسطے سے یعنی تعلیل کا تعقیب کے استعارہ ہونے کے واسطے سے لام کو اس تعقیب کے لیے مستعار لیا جاتا ہے. جیسے لدو للموت وابنو للخراب، موت کے لیے تم پیدا ہو جاؤ اور خراب ہونے کے لیے تم تعمیر کرو. فإن التعقيب لازم للتعليل، کیونکہ تعقیب یہ تعلیل کے لیے لازم ہے، کیونکہ معلول جو ہوتا ہے وہ علت کے بعد ہوتا ہے، تو تعلیل سے ہم تعقیب مراد لے سکتے ہیں. اور یہ عام ہے، چاہے علت معلول کے بعد ہو اور یا اس کے علاوہ. پھر اس کے واسطے سے یعنی تعلیل کے تعقیب کے لیے استعارہ کے واسطے سے لام کو اس تعقیب کے لیے مستعار لیا جاتا ہے، جیسے لدو للموت وابن للخراب. جب موت ولادت کے بعد ہوتی ہے تو گویا اس طرح بنایا گیا کہ ولادت یہ موت کے لیے علت ہے، پھر لام تعلیل کو استعمال کیا گیا اور مراد یہ گیا کہ موت واقع ہوتی ہے ولادت کے بعد یقینی طور پر بغیر اس کے تخلف کے، یعنی اس کے آگے پیچھے کبھی نہیں ہوتا، جس طرح کے معلول واقع ہوتا ہے علت کے بعد. اور یہ اس بنیاد پر کہ لام علت غائیہ میں داخل ہوتا ہے اور وہ غرض ہوتا ہے، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ علت فاعلیہ کے لیے معلول ہوتا ہے، تو معلوم ہوا کہ وہ لام جو غرض میں داخل ہو وہ حقیقتاً معلول پر داخل ہوتا ہے. تو بہرحال یہ حرف کی مثال یہاں دے رہے کہ حرف میں بھی اس طرح ہوتا ہے کہ سب سے پہلے ہم جو حرف کا متعلق ہوتا ہے اس میں استعارہ کرتے ہیں، اور استعارہ کے نتیجے میں پھر ہم اس حرف میں بھی استعارہ کر لیتے ہیں. یہاں مثال دی ہے کہ مثلا لام ہے، آپ حضرات نے پڑھا ہوگا کہ لام تعلیل کے لیے آتا ہے، اور لام تعلیل کے لیے آتا ہے کہ لیکن اگر آپ نے تعلیل میں دیکھا ہوگا تو تعلیل میں تعقیب ہوتا ہے، تو تعلیل کو کا استعارہ آپ تعقیب کے لیے کر سکتے ہیں. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جو تعلیل ہوتی ہے اس میں جو معلول ہوتا ہے وہ علت کے بعد ہوتا ہے، تو لہٰذا اس میں تعقیب کا معنی بھی ہوا. تو جب لام میں تعقیب کا معنی بھی ہوا تو پھر ہم نے اس کو اس لام کو تعقیب کے لیے لے لیا، استعار لے لیا. تو بہرحال سب سے پہلے جو استعارہ تھا وہ تعلیل میں تھا، کہ تعلیل مستعار ہوتا ہے تعقیب کے لیے، اور پھر ہم نے ایک لفظ ہے وہ تعلیل کے لیے استعمال ہوتا ہے اس کو ہم نے تعقیب کے لیے مستعار کر لیا. تو اس طرح جو استعارہ تبعیہ ہوتا ہے وہ اس طرح ہوتا ہے. مثال اس کے لیے دی ہے لدو للموت وابنو للخراب، یہ ابو العطاہیہ کا شعر ہے بہت عمدہ، اور ابو العطاہیہ کے بارے میں یہ آتا ہے کہ ان کے اکثر اشعار میں موت اور دنیا کی زندگی کے فانی ہونے کے بارے میں بہت سارا مضامین ہے. تو وہ کہتا ہے کہ تم پیدا ہو جاؤ موت کے لیے. اب اگر آپ ظاہر دیکھیں تو
انسان جب پیدا ہوتا ہے تو اس میں زندگی کے لیے پیدا ہوتا ہے اور بہت زیادہ وہ مزے کرتا ہے، دنیا میں عیش کرتا ہے اور وقت گزارتا ہے، بہت زیادہ کام کرتا ہے. اور اس طرح جب تعمیر ہم کرتے ہیں تو وہ خراب ہونے کے لیے تو نہیں کرتے تعمیر، بلکہ تعمیر جو ہے نا ہم آبادی کے لیے کرتے ہیں اور اس کی وجہ سے ہم اس میں رہائش اختیار کرتے ہیں، اس سے فوائد اٹھاتے ہیں. لیکن شاعر نے جو ہے بہت عمدہ انداز میں اس میں مبالغہ کیا ہے کہ جب آپ پیدا ہوتے ہیں تو ٹھیک ہے آپ بہت لمبا عرصہ گزارتے ہیں، لیکن بالاخر آپ کو موت آ جاتی ہے. تو اس نے دنیا کی جو زندگی ہے اس کے فنا ہونے کی طرف اشارہ کی ہے کہ جب انسان کی زندگی ختم ہوتی ہے تو اس طرح ہے کہ جس طرح ہمارے جو پیدائش ہے یہ موت ہی کے لیے ہے، یعنی موت کے لیے ہم پیدا ہوتے ہیں. اس طرح جو ہماری تعمیر ہوتی ہے وہ بھی بالاخر فنا ہو جاتی ہے، خراب ہو جاتی ہے. تو گویا ہماری جو تعمیر ہے ہم خراب ہونے کے لیے کرتے ہیں. تو یعنی دراصل شاعر یہ کہنا چاہتا ہے، اور شاعر کے اس کلام میں ہم دیکھیں تو یہاں للموت میں لام حرف تعلیل کو استعمال کیا ہے. تو لام جو حرف تعلیل ہے تعلیل کے لیے آتا ہے، اس کو یہاں اس لیے استعمال کیا ہے کیونکہ انہوں نے اس کو تعقیب سے مستعار قرار دیا ہے. کیونکہ انسان یعنی جب پیدا ہوتا ہے تو اس کے بعد پھر اس کی موت واقع ہو جاتی ہے. اگر انسان پیدا نہ ہو تو اس کی موت کیسے واقع ہوگی؟ اس طرح ہم جب تعمیر کرتے ہیں تو تعمیر کرتے ہیں اس کے بعد پھر وہ تعمیر خراب ہو جاتی ہے، لہذا اس میں تعقیب کی بات بھی ہے. تو اس لیے شاعر نے یہاں لام جو تعلیل کے لیے ہے اور وہ تعلیل مستعار ہے تعقیب کے لیے، تو وہ اس کو استعمال کیا ہے. کہتے ہیں لما کان الموت عقیب الولادت، موت جو ہے وہ ولادت کے بعد ہوتی ہے. تو جعل کان الولادت علت للموت، تو یہاں اس طرح بنایا گیا گویا کہ ولادت یہ موت کے لیے علت ہے. تو لام تعلیل کو استعمال کیا گیا اور اس سے اس بات کو مراد دیا کہ موت ولادت کے بعد واقع ہوتی ہے قطعا بلا تخلف، اس طرح نہیں ہوتا کہ موت ہو اور اس سے پہلے ولادت نہ ہو. تو یہ بات ہے. وقوع المعلول عقیب الولادت، یہ اس طرح ہوا جس طرح کہ معلول علت کے بعد واقع ہوتا ہے. وَهَذَا بِنَاءً عَلَىٰ أَنَّ اللَّامَ تَدْخُلُ فِي لِلَّةِ الْغَالِيَةِ، اور یہ اس پر مبنی ہے کہ لام علت غائیہ میں داخل ہوتا ہے. علت کی دو قسمیں، ایک وہ علت ہوتا ہے جس کے ذریعے سے معلول وجود میں آتا ہے، لیکن علت کی دو قسمیں، علت غائیہ ہے جس کے ذریعے سے یقینی طور پر وہ معلول وجود میں آئے گا، لیکن جو علت محض ہوتا ہے اس کے ذریعے ضروری نہیں ہے کہ جو معلول ہے وہ وجود میں آئے گا. تو لہٰذا یہاں جو لام علت غائیہ پہ داخل ہوتا ہے، اس علت سے مراد علت غائیہ ہے اور وہ مقصود ہوتا ہے، غرض ہوتا ہے. اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ علت فاعلیہ کے لیے وہ معلول ہوتا ہے. فعلم، اس سے معلوم ہو گیا کہ لام جو غرض میں داخل ہو وہ حقیقت میں معلول پر داخل ہوتا ہے. تو بہرحال یہ ضمن میں ایک بحث تھی اس موضوع پر کہ استعارہ کی دو قسمیں، ایک استعارہ اصلیہ اور ایک استعارہ تبعیہ. استعارہ اصلیہ اس کو کہتے ہیں جو اسماء اجناس میں داخل ہو، اور استعارہ تبعیہ اس کو کہتے ہیں جو اسماء مشتقہ میں استعمال ہو یا حروف میں استعمال ہو. اور اس کو تبعیہ اس وجہ سے کہتے ہیں کیونکہ دراصل اس کے جو حروف ہے اس کے متعلق میں پہلے استعارہ ہوتا ہے، اس طرح مشتقات کے مشتق منہوں میں پہلے استعارہ ہوتا ہے، پھر اس کے بعد اس مشتق میں بھی استعارہ ہوتا ہے اور اس حروف میں بھی استعارہ ہوتا ہے. اس کی ایک مثال انہوں نے دی تھی کہ الحال ناطقتن، یہ مشتق کی مثالیں، اس کے بارے میں پیچھے بھی یعنی کتاب کے شروع میں بھی اس بار بحث ہوئی تھی. اور حرف کی مثال انہوں نے دی تھی ہے لدو للموت وابنو للخراب، اس میں لام کی مثال دی ہے کہ لام کو تعقیب سے استعارہ کے طور پر ہم نے لیا ہے. لام تو اصل میں تعلیل کے لئے استعمال ہوتا ہے، لیکن ہم نے یہاں تعقیب مراد لیا ہے کیونکہ جو معلول ہوتا ہے یہ علت کے بعد ہوتا ہے، لہٰذا ہم نے لام کو جو تعلیل کے لئے ہے اس سے ہم نے تعقیب مراد لیا ہے.